बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान ने एक अहम तरीन खुफिया वीडियो रिकॉर्ड कर दी है और इस खुफिया वीडियो के अंदर इमरान खान ने उन तमाम किरदारों के नाम एक एक करके बता दिए हैं जो कि उनकी कत्ल की साजिश में मुलव्वस हैं। बंद कमरों के अंदर होने वाली साजिश का इमरान खान ने इंकशाफ किया आज सियालकोट के जलसे की तकरीर के दौरान। और इमरान खान ने कौम के जवानों को यह पैगाम दिया कि उनके कत्ल की साजिश बुन ली गई है। इस साजिश के ताने बाने किसने बुने हैं, तमाम किरदारों के मुतल्लिक उन्हें पता चल चुका है और वो वक्त आने पर इनके मुतल्लिक भी बताएंगे। इमरान खान ने यह कहा कि उनकी जान लेने का मंसूबा इसलिए बनाया गया है कि वो ताकि उन तमाम किरदारों के नाम कौम के सामने ना रख सकें जिन्होंने उनकी आईनी, जमहूरी और कानूनी हुकूमत गिराने में अहम तरीन किरदार अदा किया, अमेरिका की साजिश को नाकाम नहीं बनाया। आज इमरान खान जब सियालकोट के जलसे में पहुंचे तो वो बड़ी हद तक बदले हुए नजर आ रहे थे। इमरान खान के करीबी जराए का यह दावा है कि आज के इमरान खान और आज की जो तकरीर उन्होंने की, आज के इमरान खान एक मुख्तलिफ इमरान खान थे और आज की सियालकोट जलसे में की गई तकरीर भी उनकी एक मुख्तलिफ तकरीर थी। इमरान खान खास से पुरजोश नजर आए और यह जलसा एक ऐसे बैकग्राउंड में हो रहा था जबकि मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से सियालकोट में किए जाने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे को सबटाज करने की पूरी कोशिश की गई। इस जलसे की जगह भी बदली गई, एक ग्राउंड की बजाय दूसरे ग्राउंड में यह जलसा मुंतकिल किया गया। ये जलसा जिस जगह हो रहा था उस हवाले से मजहबी कार्ड भी खेला गया। पाकिस्तान के अंदर जो है वो मुसलमान कम्युनिटी और क्रिश्चियन कम्युनिटी के दरमियान गलतफहमी फैलाने की भी कोशिश की नून लीग ने, लेकिन क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो जिम्मेदार थे वो सामने आए और उन्होंने हमजा शहबाज और नवाज लीग की साजिश को पाश किया। इसके बावजूद तहरीक इंसाफ को एक दूसरी जगह दी गई जलसे के लिए और इस दूसरी जगह जल्दी में इल्जामात के जो है उसके इंतजामात किए गए और इन तमाम तर जल्दी में किए गए इंतजामात के बावजूद ये एक बड़ा और तारीखी जलसा हुआ। इमरान खान ने इस जलसे में जब इमरान खान आए, जो उनकी तकरीर का क्रक्स था, सबसे पहले उन्होंने कौम के जवानों को खिताब करते हुए ये अहम तरीन बात की। उन्होंने कहा कि मेरे नौजवानों, मेरी बात गौर से सुन लो। मुझ तक ये मालूमात पहुंची हैं कि बंद कमरों के अंदर मेरे कत्ल की साजिश के ताने बाने बुने जा रहे हैं। मैं इनके एक एक किरदार को जानता हूं। मैंने इन तमाम किरदारों के नाम एक एक नाम लेकर एक अहम तरीन खुफिया वीडियो रिकॉर्ड करके एक खुफिया और महफूज तरीन मकाम पर रख दी है। और अगर खुदा ना ख्वास्ता मेरी जान चली जाती है, खुदा ना ख्वास्ता मेरे कत्ल की साजिश कामयाब हो जाती है, खुदा ना ख्वास्ता मुझे कुछ हो जाता है, तो फिर ये वीडियो कौम के सामने आ जाएगी और इस वीडियो के अंदर मौजूद हर एक किरदार को पाकिस्तान के नौजवानों ने पूरी कौम के सामने लेकर आना है। ये एक इंतहाई हौलनाक इंकशाफ है पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन सियासी रहनुमा इमरान खान का। तारीख के अंदर भी अगर ये देखा जाए तो इस किस्म की साजिशें पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ होती रहीं। पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म लियाकत अली खान के खिलाफ भी एक साजिश हुई जिसके नतीजे में लियाकत बाग के अंदर उनका कत्ल हुआ। इसी तरह पाकिस्तान की और इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की भी साजिश हुई और रावलपिंडी के लियाकत बाग के अंदर बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल भी हुआ। इन तमाम कत्ल के ताने बाने कहां तक जाते हैं, कौन है इनके पीछे किरदार, इनके मुतल्लिक तहकीकात होने के बावजूद इनके असली किरदारों को सामने नहीं लाया जा सका। लेकिन इमरान खान ने आज अपनी सियालकोट जलसे के अंदर एक बदली हुई तकरीर के दौरान इस बात का इंकशाफ किया कि उन्होंने उन तमाम किरदारों के नाम रिकॉर्ड करा दिए हैं। अहम तरीन मामला यह है कि इमरान खान इससे पहले अपनी कल की तकरीर में यह जिक्र कर चुके कि जब उन तक इस साजिश के ताने बाने पहुंचे कि अमरीकी मुदाखलत और बैरूनी साजिश के जरिए इमरान खान की आईनी, कानूनी और जमहूरी हुकूमत ख़त्म की जा रही है, तो उन्होंने साजिश का मुकाबला करने वालों, साजिश को रोकने वालों से राबता किया कि यह साजिश हो रही है पाकिस्तान की मुंतखब जमहूरी
جمہوری اور آئینی حکومت کے خلاف، لیکن انہیں افسوس ہوا کہ ان کے اس رابطہ کرنے کے باوجود سازش کو ناکام بنانے والوں نے سازش ناکام نہیں بنائی، سازش کا مقابلہ کرنے والوں نے سازش کا مقابلہ نہیں کیا۔ عمران خان نے یہ بھی ہولناک انکشاف کیا کہ انہیں اس بات کا بھی اندازہ ہوا کہ پاکستان کے اہم ترین اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے کرپشن کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ عمران خان نے نیوٹرلز کا ذکر کیا کہ انہیں اس بات کے اوپر اعتراض تھا کہ وہ عثمان بزدار کو کیوں وزیر اعلیٰ پنجاب رکھنا چاہتے ہیں، انہیں اس بات کے اوپر بھی اعتراض تھا کہ وہ کیوں ڈی جی ایس آئی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اور انہیں اس بات کا بھی اعتراض تھا کہ نیب کے ذریعے وہ کرپشن کرنے والے لوگوں کو سزائیں کیوں دلوانا چاہتے ہیں۔ عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ نیب سمیت دیگر ادارے ان کے کنٹرول میں نہیں تھے، عدالتوں سے بھی لوگوں کو ریلیف مل جاتے تھے، ان تمام مجرموں کو کہ جن کو عدالتوں نے خود ریلیف دیا، ایسے حالات میں ان کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے، اور انہیں یہ کہا جاتا تھا کہ بجائے یہ کہ وہ کرپشن کے بیانیے کو آگے بڑھائیں یا کرپٹ لوگوں کو سزا دیں، وہ صرف اپنی کارکردگی پر توجہ رکھیں۔ عمران خان کا یہ اہم ترین انکشافات اس نے آج اسلام آباد کے اہم ترین حلقوں کے اندر بڑے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ اس وقت بھی شیریں مزاری پاکستان تحریک انصاف کی جو رہنما ہیں، وہ ایک ٹی وی چینل پر موجود ہے، وہ اپنی گزشتہ پریس کانفرنس میں اس بات کا انکشاف کر چکی کہ نیوٹرلز نے ان کی حکومت گرانے میں اہم ترین کردار ادا کیا، اور نیوٹرلز کے سیف ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف کے ایک MNA کو بھی رکھا گیا۔ اس سے پہلے پاکستان کے ایک بڑے ٹی وی چینل کہلائے جانے والے نواز لیگ کے فیورٹ ٹی وی چینل پر سیاسی تجزیہ نگار نے بھی بیٹھ کر یہ بات کی کہ پاکستان کے منتخب وزیر اعظم عمران خان کو گھر بھجوانے میں صرف امریکہ نے اپنا کردار ادا نہیں کیا، بلکہ ان کو گھر بھجوانے میں پارلیمنٹ کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سپریم کورٹ نے بھی اپنا کردار ادا کیا، اور پاکستان کی فوج نے بھی اپنا کردار ادا کیا۔ عمران خان نے نیوٹرلز کے ساتھ ساتھ پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ سے بھی ایک سوال کیا۔ عمران خان نے یہ کہا کہ انہیں بتایا جائے کہ کیا نواز شریف کو انہوں نے سزا دی؟ نواز شریف کو تو پاکستانی عدالتوں نے سزا دی، اور انہی عدالتوں کی سزا کے بعد نواز شریف بھگوڑے ہوئے، ان کے بھائی نے ان کی ضمانت دی، جو آج ایک امپورٹڈ وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے۔ ان کے بھائی شہباز شریف کے اوپر 24 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں، شہباز شریف کے بیٹے کے اوپر اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں۔ صرف ایک مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپے سے زائد کی منی لانڈرنگ ہوئی۔ عمران خان نے یہ سوال کیا، انہوں نے یہ کہا کہ اگر چھوٹے چوروں ہی کو پکڑنا ہے، بڑے چوروں کو نہیں پکڑنا، تو پھر جیلوں کے دروازے کھول دیے جائیں، ان تمام چھوٹے چوروں کو بھی رہا کر دیا جائے۔ عمران خان نے اپنی پرجوش جذباتی تقریر کے اندر آج ایک مرتبہ پھر حضرت علی کے اس فرمان کا ذکر کیا کہ کفر کا معاشرہ تو قائم رہ سکتا ہے، لیکن ظلم اور ناانصافی کا معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا۔ انہوں نے پاکستانی عدالتوں سے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستانی عدالتوں میں کیسز ثابت ہونے کے باوجود، لمبے کیسز چلنے کے باوجود، مجرموں کو سزائیں ہونے کے باوجود مجرم جیلوں کے اندر بیٹھ کر اپنی سزائیں پوری نہیں کرتے، بلکہ NRO حاصل کر کے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں۔ یہ سوال عمران خان نے پاکستان کے تمام اعلیٰ ترین مقتدر حلقوں سے بھی کیا۔ یہ ایسی تقریر تھی جو کہ اس ماحول میں ہوئی کہ جب عمران خان کے سیالکوٹ کے اس جلسے کو روکنے کی کوشش کی گئی۔ عمران خان نے یہ کہا کہ وہ تمام لوگ بیوروکریسی یا اداروں کے اندر FIA میں بیٹھے ہوئے جو کہ دیانتداری سے تمام کیسز کی تفتیش کر رہے تھے، چاہے وہ ڈاکٹر رضوان ہو یا کوئی اور کردار، ان کو کس طرح سے ایک ایک کر کے ان پر دباؤ ڈالا گیا، ان کو ہارٹ اٹیکس ہوئے، ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ میں عدلیہ سے پوچھتا ہوں کہ کون اس ملک کے اداروں کی، کون اس ملک کے دیانتدار افسران کی حفاظت کرے گا؟ عدلیہ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے سامنے بڑی تباہی جب آپ کو نظر آ رہی ہے تو کیا یہ صرف عدالتیں رات کو 12 بجے اتوار کے روز میرے لیے کھل سکتی ہیں؟ کیا میں کوئی غدار تھا؟ میں کوئی غداری کرنے جا رہا تھا؟ ان تمام معاملات پر پاکستان کی عدالتیں کیوں نہیں کھل سکتی؟ بہرحال عمران خان کی جانب سے خفیہ اہم ترین ویڈیو کا انکشاف آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ جس کے بعد اس وقت اسلام آباد کے ایوانوں میں ہلچل ہے، اور یہ بات کی جا رہی ہے کہ آخر عمران خان نے کن کن کرداروں کے نام اپنی اس اہم ترین اور خفیہ ویڈیو میں لیے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔